भाई और बहनों, आज की इस वीडियो में हम फजर के वक्त में पढ़ी जाने वाली दो रकात सुन्नत नमाज को मुकम्मल तरीके से स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। फजर के वक्त में कुल चार रकात नमाज होती है, जिसमें दो रकात सुन्नत और दो रकात फर्ज नमाज होती है। पहले आप दो रकात सुन्नत नमाज अदा करेंगे, उसके बाद दो रकात फर्ज नमाज अदा करेंगे। और बहनों, आज की इस वीडियो में हम फजर के वक्त में पढ़ी जाने वाली दो रकात सुन्नत नमाज को मुकम्मल तरीके से स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। फजर के वक्त में कुल चार रकात नमाज होती है, जिसमें दो रकात सुन्नत और दो रकात फर्ज नमाज होती है। पहले आप दो रकात सुन्नत नमाज अदा करेंगे, उसके बाद दो रकात फर्ज नमाज अदा करेंगे। आज हम फजर के वक्त की दो रकात सुन्नत नमाज को सीखेंगे। अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम दो रकात फर्ज नमाज को सीखेंगे। फजर के वक्त की दो रकात सुन्नत नमाज पढ़ने के लिए आप सबसे पहले नियत कर लें। नियत दिल के इरादे को कहें। आप दिल में इरादा कर लें कि मैं फजर के वक्त की दो रकात सुन्नत नमाज अल्लाह के वास्ते पढ़ने जा रहा हूँ, तो नियत हो जाएगी। लेकिन कुछ लोग नियत जुबान से भी कहना पसंद करते हैं। अगर आप जुबान से कहना चाहें तो कुछ इस तरह से कह सकते हैं, मैं नियत करता हूँ दो रकात सुन्नत नमाज वक्त फजर का वास्ते अल्लाह के लिए रुख मेरा काबे की ओर। के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए नियत बांध ले कुछ इस तरह से। अल्लाहु अकबर। नियत बांधने के बाद आप सना पढ़ें। सना पढ़ने के बाद आउज बिल्ला पढ़ें, उसके बाद बिस्मिल्ला पढ़ें और फिर उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ें और उसके साथ कोई भी एक सूरह मिला ले कुछ इस तरह से। سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين पढ़ने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में चले जाएं और रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ें कुछ इस तरह से। अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल अजीम सुबहान रब्बियल अजीम सुबहान रब्बियल अजीम। रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ने के बाद आप समी अल्लाहु लिमन हमिदा और रब्बना लकल हम्द कहते हुए सीधे खड़े हो जाएं कुछ इस तरह से। سمي الله لمن حمدا ربنا لك الحمد। रुकु से सीधे खड़े होने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में चले जाएं और सजदे में सुबहान रब्बियल आला तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ें कुछ इस तरह से। अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। सजदे में सुबहान रब्बियल आला तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे से उठकर बैठ जाएं कुछ इस तरह से। अल्लाहु अकबर। सजदे से उठकर बैठने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में चले जाएं और दूसरे सजदे में भी सुबहान रब्बियल आला तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ें कुछ इस तरह से।
الله أكبر سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى. دونوں سجدے مکمل کرنے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں اور پہلے کی طرح ہاتھ باندھ لیں کچھ اس طرح سے اللہ اکبر. اس طرح آپ کی ایک رکعت نماز مکمل ہوئی. اب دوسری رکعت میں کھڑے کھڑے ہی بسم اللہ پڑھیں, اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں اور اس کے ساتھ کوئی سورہ ملا لے کچھ اس طرح سے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اتنا پڑھنے کے بعد آپ پہلی رکعت کی طرح رکو اور دونوں سجدے مکمل کرے کچھ اس طرح سے الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى سبحان ربي العالى. دوسری رکعت کی رکوع اور دونوں سجدے مکمل کرنے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے التحیات کے لیے بیٹھ جائیں اور پھر پوری التحیات پڑھیں. یہاں پر غور کیجئے گا, التحیات پڑھتے وقت جب اشہد اللہ الہ پر پہنچے تو کلمے والی داہنے ہاتھ کی انگلی کو اٹھا کر اشارہ کریں کہ اللہ ایک ہے اور پھر اللہ پر گرا دیں, لیکن باقی انگلیاں اسی طرح رہیں گی کچھ اس طرح سے اللہ اکبر تحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. پوری التحیات پڑھنے کے بعد آپ درود ابراہیمی پڑھیں, اس کے بعد دعائے معصورہ پڑھیں کچھ اس طرح سے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. پوری التحیات اور درود ابراہیمی اور دعائے معصورہ پڑھنے کے بعد آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہوئے سلام پھیر لیں. سلام پہلے دائیں اور پھیرے اور پھر بائیں اور پھیرے کچھ اس طرح سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرے دینی بھائیوں اور بہنوں, اس طرح سے فجر کے وقت کی دو رکعت سنت نماز مکمل ہوئی.